बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगड़। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत जो मियाँ शहबाज शरीफ जिसके वज़ीर आज़म हैं, लेकिन उसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है, जमीयत उलमा इस्लाम भी शामिल है, बाप पार्टी भी शामिल है, लेकिन अमलन अगर आप देखें कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनके हाथ पांव बांध दिए हैं। और अगर इसमें बगौर इसका जायज़ा लिया जाए, उसकी एक बुनियादी वजह ये भी नज़र आती है, नैब और FIA में पड़े हुए बड़े पैमाने पे करप्शन केसेस हैं। और होना तो ये चाहिए था कि नैब और FIA इन केसेस को उस वक्त निपटा देती जब इमरान खान की हुकूमत थी, लेकिन ये केसेस दर केसेस तो बनते चले जाते हैं, केसेस के अंबार लग जाते हैं, लेकिन हमारे इदारे उनके बर वक्त फैसले नहीं कर पाते और ना ही उनके चालान जमा हो पाते हैं। हमारी अदालतें इस बारे में भी पहले कई दफ़ा कह चुकी हैं कि ये बर वक्त फैसले और बर वक्त चालान जो हैं वो जमा होने चाहिए, लेकिन पता नहीं क्या वजह है कि मामला लटकते रहते हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि दूसरी तरफ जब जो मुलजमान होते हैं, जिन पे करप्शन के केसेस होते हैं, उनके वकील बहुत तगड़े होते हैं, जबकि नैब और FIA के वकला जो हैं वो उनकी निस्बत बहुत कमज़ोर होते हैं, जिसकी वजह से इन केसों के फैसले नहीं हो पाते, या फिर जो नैब और FIA के तफ्तीशी अफसरान हैं वो दुरुस्त तौर पे जो सबूत हैं वो पेश नहीं कर पाते, जिसका फ़ायदा मुलजमान को पहुंचता है। लेकिन नई हुकूमत आई और उनके खिलाफ बेशुमार केसेस थे, नैब में भी थे, FIA में भी थे। 40 अरब रुपए के करप्शन तो इमरान खान का ये दावा है कि मियाँ शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज शरीफ के खिलाफ हैं। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इन खबरों की बुनियाद पे ये जो नोटिस लिया, वो अब आइंदा समाज जो है, अगरचे उसकी 27 मई को होगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम मुतलका जो अथॉरिटीज़ हैं, जो DG नैब हैं या नैब के जो चेयरमैन हैं उनसे, और उसके अलावा जो सूबाई अथॉरिटीज़ हैं उनसे ना सिर्फ मुकदमात का रिकॉर्ड मांगा है बल्कि सील करने का भी हुक्म दिया है। अलबत्ता वो मुकदमात जो अदालतों में ज़ेर समात होंगे उनको सील नहीं किया जा सकेगा। तो नाजरीन, चूँकि खबरें बेशुमार आती रहीं और एक खबर ये भी आई जिसका सुप्रीम कोर्ट ने भी जिक्र किया है कि नैब के फौजदारी नवीयत के कई केसेस ऐसे थे जिनकी फाइलें चोरी हुई। और नाजरीन, मैं आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि हमारे सोशल मीडिया पे, जो हमारे यूट्यूब पे, फेसबुक पे जो एंकर्स हैं, उन्होंने यहाँ तक भी दावा किया कि आसिफ अली जरदारी जो मेन स्टेक होल्डर हैं इस वक्त मौजूदा हुकूमत के, और सिंध में उनकी हुकूमत है, कि वो अपने एक चार्टर तैयारे में 20 बड़े बॉक्सेस जो हैं वो भर के किसी चीज़ के ले गए थे बैरून मुल्क। अब उनमें क्या था, कोई कहता है कि जी वो सारे के सारे नोटों से भरे हुए थे। यकीनी तौर पे उनमें मेडिसिन तो नहीं सारी की सारी हो सकती, ना ही किताबें हो सकती हैं। अलबत्ता ये हो सकता है नैब और FIA के केसेस हों जो सारे के सारे, इतने तो जरदारी साहब के खिलाफ केसेस बने हुए हैं कि 20 बॉक्सेस उनके भर दिए जाएं। लेकिन ज़्यादातर लोगों का ख्याल है कि आसिफ अली जरदारी चूँकि दौलत पसंद आदमी है, डॉलर पसंद आदमी है, लिहाजा ज़्यादातर इम्कान यही कहा जा रहा है कि वो इन बॉक्सेस में डॉलर भर के लेके गए। लेकिन हमारे इदारों को इन खबरों के आने के बाद तहकीकात करनी चाहिए थी, नैब को इन एक्शन होना चाहिए था, FIA को इन एक्शन होना चाहिए था, हमारी इंटेलिजेंस इदारों को इन एक्शन होना चाहिए था कि आखिर ये जो 20 बॉक्सेस में क्या गया। अगर तो सिर्फ कागज़ गए, फाइलें गई, फिर भी बड़ा जुर्म है, क्योंकि केसेस यहाँ पे ज़ेर समात है और केसेस और वो उनके जो असल जो चालान है अगर बाहर मुंतकिल हो जाए। और नाजरीन, आपको ये भी याद होगा कि वाजिद शमसुल हसन जब पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में हाई कमीशनर बरतानिया थे, उस वक्त भी ये लगा था कि स्विस, उस वक्त भी ये इल्ज़ाम लगा था कि स्विस केसों के जो रिकॉर्ड था उन्होंने वहाँ से गायब कर दिया था। तो नाजरीन, चूँकि ये जब ऐसे इल्ज़ामात लगते हैं तो हमारे इदारों को इन एक्शन होना चाहिए। तो नाज़रीन, ये ज़रा सुने, फ़ाइक सिद्दीकी साहब अपने प्रोग्राम में इंकशाफ कर रहे हैं कि जरदारी साहब बैरून मुल्क क्या लेकर गए थे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। माय नेम इज़ फ़ाइक इजहार हुसैन सिद्दीकी। साहिबों, एक बहुत बड़ी और बुरी खबर आपको मैं देना चाहता हूँ जिसको मीडिया पे बहुत कम कवरेज दी गई। आसिफ जरदारी, जिनका नाम ECL पर था, वो एक चार्टेड तैयारे से 20 बॉक्सेस लेकर दुबई तशरीफ ले गए। बंदियाल साहब को नवीद हो, बाजवा साहब को खबर करो। वो जो कहते थे फौज की ईंट से ईंट बजा देंगे, उनका गुड टाइम फिर शुरू हो गया और आपकी वजह से शुरू हुआ है। हैट्स ऑफ टू यू बाजवा साहब। अच्छा, इन बॉक्सेस में क्या था? हो सकता है भाई उनकी दवाएं हों 20 बॉक्सेस में, या किताबें हों। किताब पढ़ने का तो नहीं, मैं जानता हूं, कभी से शौक नहीं था। तो हो सकता है कि बहुत सारे डॉलर हों। अच्छा, अब जरा ये देखिए
کہ یہ خبر بہت ہی کتنے اس میں ڈسکس کی گئی کہ بھئی اچانک کیسے کیوں. انہوں نے آ کے سب سے پہلے جو کیا وہ یہی کیا, سب کے جو گرفتار لوگ تھے ان کے ہاتھ پیر کھولے اور آزادی دی ACL سے, جاؤ موجیں دوبارہ شروع, گڈ ٹائم شروع ہو گیا, جاؤ عیش کرو. یہ باجوہ صاحب کے, بندیال صاحب کے فیصلے کے نتائج ہیں جو قوم کے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. جی تو ناظرین, میں آپ کو بتا رہا تھا کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ بیچاری بہت پھنسی ہوئی نظر آتی ہے. اگر 20 باکسز ڈالر سے بھرے ہوئے تھے جو آصف علی زرداری چارٹر طیارے کے ذریعے باہر لے کے گئے, تو اس کا مطلب ہے پھر ڈالر کی جو اونچی اڑان ہے وہ اسی وجہ سے ہے. اور موجودہ حکومت جس کے سربراہ جو ہیں میاں شہباز شریف ہیں, ان کو جو مشکل فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں, یہی وجہ ہے کہ انہوں نے تمام امپورٹڈ اشیاء پر جو ہے وہ پابندی لگا دی ہے تاکہ سالانہ 6 ارب ڈالر کی بچت ہو سکے. لیکن اس بات پہ کون پابندی لگائے گا کہ ہماری پیسہ چوری ہو کے باہر نہ جا سکے, منی لانڈر ہو کر باہر نہ جا سکے, چونکہ بعض سر لوگ ہی منی لانڈرنگ کرتے ہیں اور بعض سر لوگوں کے پاس ہی ڈالر بھی ہوتا ہے, پیسہ بھی ہوتا ہے, سب کچھ انہی کے پاس ہوتا ہے, چونکہ اختیار بھی انہی کے پاس ہوتا ہے, ہتھیارے بھی ان کے پاس ہوتے ہیں. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس پہ بھی اپنی جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا ہے کہ ECL سے نام لوگوں کے کیسے نکالے گئے, کس اصول کے تحت نکالے گئے اور کتنے ہزار لوگوں کو فائدہ دیا گیا. چنانچہ اب 27 مئی کو ہم دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ریکارڈ پیش کیا جاتا ہے وہ کیا ہے, اور پھر صوبائی حکومتیں کیا موقف اختیار کرتی ہیں, وفاقی حکومت کیا موقف اختیار کرتی ہے. اور اٹارنی جنرل سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے کہ وہ وضاحت کریں کہ یہ کیسز کو ختم کرنے میں حکومت نے کیوں مداخلت کی ہے, اور FIA کے جو تفتیشی افسران عمران خان کے دور میں جو تفتیش کر رہے تھے ان کو کیوں تبدیل کیا گیا ہے. تو ناظرین, یہ میاں شہباز شریف کے لیے اگرچہ معاشی صورتحال زیادہ جو ہے وہ قابل تشویش ہے, لیکن ان کے لیے یہ ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ انہوں نے اگر کسی کی پوسٹنگ ٹرانسفر کرنی ہے تو اس سلسلے میں بھی اب انہیں بہت محتاط ہونا پڑے گا, کیونکہ ڈاکٹر رضوان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا جس کی وجہ سے ان کی موت ہوئی, تو ان کے تبادلے کی وجہ سے ان کے اوپر بہت دباؤ تھا. اور پھر اس کے بعد شماریات ڈویژن کے جو DG ہیں محمد زبیر, وہ انہوں نے بھی استعفیٰ دیا اور انہوں نے کہا کہ مجھ پہ دباؤ تھا, مجھے کہا جا رہا تھا کہ جعلی شرح نمو دکھائی جائے اور مہنگائی کو دکھایا جائے کہ وہ کنٹرول میں ہے. تو ناظرین, سپریم کورٹ آف پاکستان کے نوٹس کے بعد یقینی طور پر جو سرکاری ملازمین ہیں جو خاص طور پہ جو حساس کیسز کی تفتیش کر رہے ہیں ان کے لیے یہ بڑا ریلیف ہوگا اور سپریم کورٹ کو لمحہ بلمحہ آگاہ بھی رکھا جائے گا. لیکن اب ایک معاملہ جو قانون دان اٹھا رہے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری جو ہے وزیر اعظم ہوتا ہے, لہٰذا یہ ساری صورتحال تو ان کے پاس ہونی چاہیے, سارے اختیارات ان کے پاس ہونے چاہیے. تو اب یہ اختیارات سپریم کورٹ نے سنبھال لیے ہیں, لیکن ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 18ویں ترمیم کو ہی اڑا کے رکھ دیا تھا جب آصف علی زرداری کا زمانہ تھا. اس کے علاوہ بھی کئی بار سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے اختیارات کا بے پناہ استعمال کیا. یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے. ابھی تو عمران خان کی چیخو پکار جو ہے وہ ہوا میں موجود ہے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ میرے خلاف رات 12 بجے عدالتیں کیوں بٹھائی گئیں. تو لہٰذا موجودہ حکومت کو اب صبر کے سوا ان کے پاس کوئی چارہ نہیں, صبر کرنا ہوگا اور پھر عدالت کو بتانا ہوگا کہ یہ بنیادی وجوہات کیا تھیں. لیکن بہت مشکل صورتحال ہے, چونکہ سپریم کورٹ سے جو ایک فیصلہ آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ووٹ دینے والا جو ہے اس کا ووٹ شمار نہیں ہوگا اور پارٹی سے انحراف جو ہے وہ پارٹی سے بغاوت شمار کی جائے گی, اور یہ پارٹی سے انحراف جو ہے وہ ایک کینسر ہے. لہٰذا اسی فیصلے کی وجہ سے پنجاب حکومت اب خطرے میں ہے. تو موجودہ حکومت کے لیے صورتحال بہترین نہیں ہے, لیکن ایک بات جو آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ سوچ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر موجودہ صورتحال میں الیکشن کروا بھی دیے جائیں, عمران خان جیتے تو ہم تسلیم نہیں کریں گے اور ہم جیتے تو عمران خان تسلیم نہیں کرے گا. لہٰذا ہمیں ہر صورت میں جتنے حکومت ہمارے پاس رہے بہتر ہوگا, تاکہ ہم اپنے معاملات کو زیادہ سے زیادہ بہتر کرتے چلے جائیں. تو ہماری درخواست ہوگی جناب آصف علی زرداری صاحب سے بھی, باقی دیگر بااختیار لوگوں سے بھی, کہ یقینی طور پہ عوام کا مینڈیٹ آپ کے پاس ہے آئین اور قانون کے مطابق, لیکن یہ جو کہا جا رہا ہے کہ چارٹر طیارے میں 20 باکسز بھر کے باہر لے جائے گئے, اگر وہ چلے گئے کسی نے نہیں پکڑا تو آئندہ کے لیے توبہ کر لیں, وہ میرا خیال ہے آپ کی باقی زندگی کے لیے کافی ہیں. لیکن ہمارے اداروں کو اس حوالے سے غور کرنے کی ضرورت ہے کہ سرے محل ہو یا ایون فیلڈ کے محلات ہوں, وہ جب بن جاتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ میڈیا میں خبریں آنا پھر کوئی مزے کی بات نہیں, چونکہ اس سے پہلے علم ہونا چاہیے کہ یہ دولت کہاں جا رہی ہے اور کون لے کے جا رہا ہے اور ان کے خلاف کیا ایکشن لیا جا رہا ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.